السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور شیخ المشائخ سرکار تیغِ علی علیہ الرحمۃ والرضوان کے مشہور و محبوب خلیفہ حضور جلالۃ الارشاد سرکار نمازی علیہ الرحمۃ والرضوان کی زندہ کرامت یعنی حضور جلالۃ الفقہا مفتی عبدالحمید حامد القادری تیغی مصباحی کا قائم کردہ ادارہ مدرسہ سرکار نمازی و جامعہ امہات المومنین کی شان میں ترانہ کے چند اشعار محترم عارف رضا ممبئی کی آواز میں آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ فیض سرکار نمازی روز بٹتا ہے یہاں، فیض سرکار نمازی روز بٹتا ہے آتش لگانے علم و فن کی پیاس بجھتی ہے یہاں، آتش لگانے علم و فن کی پیاس بجھتی ہے یہاں، نمازی کا چمن تیری شہ کی عطا ہے، شہ نمازی کا چمن۔ اور یہ سے ہے مقام اس کا بہت اونچا حد پرواز سے، ہے مقام اس کا بہت اونچا حد پرواز سے، ہے مقام اس کا بہت اونچا رفعتوں کا آسماں ہے شہ نمازی کا چمن، رفعتوں
आज थतिया की जमीन है अपने वक्त पर इसको ताबा कर दिया है शह नमाजी का चमन तेरे ही शह की आता है शह नमाजी का चमन और नजर हासिद से बचा इसको मेरे पर परवरदिगार नजर हासिद से बचा इसको फैज़ का चार सू
من کا ایک قلعہ ہے شہنماز